تسمیہ ہے بسم اللہ کہنا، جیسے کھاتے وقت آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آمنت باللہ، کیا بولیں گے آپ کھاتے وقت؟ صرف بسم اللہ. بعض لوگ کہتے ہیں بسم اللہ وعلی برکت اللہ، ثابت نہیں ہے. صرف بسم اللہ، صرف بسم اللہ اتنا کہہ کر آدمی کھانا شروع کر سکتا ہے، کوئی اس کے لیے رکاوٹ نہیں ہے. لیکن یہ تسمیہ ہے، اس طرح سے وضو میں تسمیہ ہوتا ہے بسم اللہ.